सोचिए, एक ऐसी दुनिया जहां जमीन पर हर तरफ शोर है मगर हक की आवाज तन्हा है। आसमान खामोश गवाह है, जमीन बेचैन है और इंसान अपनी ही सरकशी में डूबा हुआ है। इसी हंगामे में एक मर्द हक खड़ा है, आंखों में यकीन, दिल में दर्द और जुबान पर वो पैगाम जो जमाने के कानों को चीरता हुआ गुजर जाता है मगर दिलों तक नहीं पहुंचता। यही वो लम्हा है जहां से हजरत नूह अलैहिस्सलाम की दास्तान शुरू होती है। एक ऐसा आगाज जो सुनने वाले के दिल को झंझोड़ देता है और अक्ल को सवाल में डाल देता है कि जब पूरी कौम अंधी हो जाए तो सच बोलने वाला कितना अकेला रह जाता है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगुज़ीदा नबी थे। आपको एक ऐसी कौम की तरफ भेजा गया जो बुत परस्ती, जुल्म, फहाशी और नाफरमानी में हद से बढ़ चुकी थी। उनके माबूद पत्थर के थे मगर दिल उससे भी ज्यादा सख्त हो चुके थे। अल्लाह ने नूह को हुक्म दिया कि वो अपनी कौम को खबरदार करें, उन्हें एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाएं और बताएं कि अगर वो बाज ना आए तो एक बड़ा अजाब आने वाला है। नूह ने दावत का आगाज किया, नरम लहजे से, मोहब्बत भरे अंदाज से और खैर ख्वाही के साथ। दिन हो या रात, खुफिया हो या अलानिया, आपने हर तरीका आजमाया। आप फरमाते, मैंने अपनी कौम को दिन रात पुकारा मगर मेरी पुकार ने उन्हें और दूर कर दिया। जब मैंने उन्हें मुआफ़ी और नजात की खबर दी, उन्होंने उंगलियां कानों में डाल लीं। जब मैंने उन्हें अल्लाह की निशानियों से डराया, उन्होंने अपने कपड़ों में मुंह छुपा लिया। ये वो लम्हे थे जब नूह का दिल जख्मी होता मगर कदम नहीं डगमगाते। सदियों पर मुहीत ये दावत महज अल्फाज की नहीं थी बल्कि सब्र, इस्तिकामत और यकीन की अमली तस्वीर थी। कौम के सरदारों ने नूह की मुखालिफत शुरू कर दी। वो कहते, ये तो हम जैसा ही एक इंसान है, हम पर क्यों हाकिम बने? ये गरीबों और कमज़ोरों को अपने गिर्द जमा कर लेता है। अगर ये सच्चा होता तो बड़े लोग इसके साथ होते। ये ताने सिर्फ नूह के लिए नहीं थे बल्कि हक के लिए थे। मगर नूह ने कभी कमज़ोरों को हकीर नहीं जाना क्योंकि वो जानते थे कि अल्लाह के नज़दीक इज़्ज़त का मयार दौलत नहीं, तक़वा है। नूह ने अपनी कौम को अल्लाह की नेमतें याद दिलाईं। आसमान से बरसती बारिश, ज़मीन से उगती फसलें, दरख्तों के साए और ज़िंदगी की सांसें सब अल्लाह का करम थीं। उन्होंने कहा, अगर तुम तौबा करोगे तो अल्लाह तुम्हें मज़ीद देगा, तुम्हारे गुनाह मुआफ़ करेगा और तुम्हें ताकत देगा। मगर कौम ने मजाक उड़ाया, वो हंसे, तालियां बजाईं और नूह को पागल कहा। हक के मुकाबले में उनका हथियार तमस्खुर था और यही उनकी सबसे बड़ी कमजोरी थी। सदियों की मेहनत के बाद भी ईमान लाने वाले उंगलियों पर गिने जा सकते थे। नूह का दिल बार बार टूटा मगर उम्मीद नहीं मरी, यहाँ तक कि अल्लाह की तरफ से वही आई कि अब तुम्हारी कौम में से कोई ईमान नहीं लाएगा सिवाय उनके जो पहले ईमान ला चुके हैं। ये अल्फाज एक नबी के लिए सबसे भारी थे क्योंकि उसका दिल अपनी कौम की हिदायत के लिए धड़कता है। मगर अब फैसले की घड़ी आ चुकी थी। अल्लाह ने नूह को एक अजीब हुक्म दिया, कश्ती बनाओ, वो भी ऐसी ज़मीन पर जहां पानी का नामो निशान न था। नूह ने अल्लाह के हुक्म पर फौरन अमल शुरू किया, लकड़ी जमा की, औजार तैयार किए और कश्ती की तामीर में लग गए। कौम वाले आते, हंसते, ताने देते और कहते, ए नूह, क्या तुम नबी से बढ़कर बढ़ई बन गए हो? नूह खामोशी से काम करते रहे। वो जानते थे कि आज जो हंसी है कल चीखों में बदलेगी। हर कील के साथ ईमान मजबूत होता गया, हर तख्ते के साथ यकीन बढ़ता गया। ये कश्ती महज लकड़ी का ढांचा नहीं थी, ये इताअत, सब्र और नजात की अलामत थी। नूह ने अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा रखा क्योंकि वो जानते थे कि अल्लाह का वादा सच्चा है, चाहे दुनिया इसे नामुमकिन समझे। कश्ती बनती रही और कौम का गुरूर भी। उन्हें अंदाज़ा न था कि वक्त तेज़ी से ख़त्म हो रहा है और वापसी का दरवाज़ा बंद होने वाला है। आखिर वो निशान ज़ाहिर हुआ जिसका वादा था। ज़मीन से पानी उबलने लगा, तन्नूर से पानी फूट पड़ा। नूह समझ गए कि हुक्म इलाही आ चुका है। उन्होंने ईमान वालों को बुलाया और हर जानवर के जोड़े को कश्ती में सवार किए। आसमान पर बादल गहरे हो गए,
ہوائیں تیز ہو گئیں اور پہلی بوند نے زمین پر گر کر تاریخ کا رخ بدل دیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ہنسی خاموشی میں بدل گئی اور انکار خوف میں۔ نوح نے اپنے بیٹے کو بھی پکارا جو ایمان نہیں لایا تھا۔ انہوں نے کہا، میرے بیٹے، ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ، کافروں کے ساتھ نہ رہو۔ مگر بیٹے نے غرور سے جواب دیا کہ میں پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا، وہ مجھے بچا لے گا۔ نوح کا دل کانپ اٹھا، مگر اللہ کا فیصلہ اٹل تھا۔ موجیں پہاڑوں جیسی اٹھیں اور باپ بیٹے کے درمیان حائل ہو گئیں۔ جب پانی ہر طرف پھیل چکا تھا اور فیصلہ ہو چکا تھا۔ پانی اب صرف زمین پر نہیں تھا، پانی فضا میں بھی تھا، اور پانی انسان کے دل میں بھی اتر چکا تھا۔ موجیں پہاڑوں کی مانند اٹھ رہی تھیں، آسمان سے بارش ایسے برس رہی تھی جیسے کبھی تھمنے کا نام ہی نہ لے گی۔ وہی لوگ جو کل تک ہنسی اڑا رہے تھے، آج اپنی جان بچانے کے لیے ایک دوسرے کو روند رہے تھے، مگر اب کوئی پناہ باقی نہ رہی تھی۔ اللہ کا فیصلہ نافذ ہو چکا تھا اور وقت مہلت ختم ہو چکا تھا۔ کشتی لہروں پر جھول رہی تھی مگر ڈوب نہیں رہی تھی۔ یہ کسی کاریگر کی مہارت نہیں تھی بلکہ رب کی حفاظت تھی۔ نوح کشتی کے اندر کھڑے تھے، آنکھوں میں آنسو، دل میں دعا اور زبان پر خاموش شکر۔ ان کے سامنے وہ لوگ تھے جو ایمان لا چکے تھے، کمزور، غریب مگر محفوظ۔ ان کے پیچھے وہ یادیں تھیں جو اب پانی میں دفن ہو چکی تھیں، ایک قوم، ایک بستی، ایک تاریخ۔ نوح نے آسمان کی طرف دیکھا، بارش کے ہر قطرے کے ساتھ انہیں اپنی قوم کی ضد، انکار اور تمسخر یاد آتا رہا۔ یہ طوفان محض پانی کا نہیں تھا، یہ عدل کا طوفان تھا۔ اللہ نے زمین کو ناپاکی سے پاک کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ وہ زمین جو ظلم سے بھر چکی تھی، اب خاموش ہو رہی تھی۔ دن گزرتے گئے یا شاید راتیں، کشتی کے اندر وقت کا احساس مٹ چکا تھا۔ باہر صرف پانی تھا، اندر صرف یقین۔ جانور خاموش تھے، جیسے وہ بھی جانتے ہوں کہ یہ عام سفر نہیں۔ ہر دل دھڑک رہا تھا، مگر خوف سے نہیں، رب کی ہیبت سے۔ نوح بار بار سجدے میں گر جاتے، اپنے رب کا شکر ادا کرتے کہ اس نے ایمان والوں کو بچا لیا۔ پھر وہ لمحہ آیا جب آسمان نے آہستہ آہستہ اپنے آنسو روک لیے، بارش کم ہونے لگی، ہوائیں تھم گئیں اور موجیں پرسکون ہونے لگیں۔ اللہ کا حکم آیا کہ اے زمین اپنا پانی نگل لے اور اے آسمان رک جا۔ یہ الفاظ کائنات کے لیے تھے اور کائنات نے سر جھکا دیا۔ پانی اترنے لگا اور کشتی آخر کار ایک ٹھوس جگہ پر آ کر ٹھہر گئی۔ وہ پہاڑ تھا، جودی، ایک نئی دنیا کا پہلا کنارہ۔ نوح کشتی سے باہر نکلے، زمین کو سجدہ کیا اور آنسوؤں کے ساتھ دعا مانگی۔ یہ آنسو غم کے نہیں تھے، یہ ذمہ داری کے تھے، کیونکہ تباہی کے بعد تعمیر کا وقت آ چکا تھا۔ اللہ نے نوح کو حکم دیا کہ وہ اتر آئیں سلامتی اور برکت کے ساتھ۔ جو لوگ کشتی میں تھے وہ ایک نئی شروعات کے گواہ بننے والے تھے۔ زمین خالی تھی مگر امید سے بھری ہوئی۔ درخت، بستیاں اور بازار سب مٹ چکے تھے مگر ایمان باقی تھا۔ نوح علیہ السلام کو اپنے بیٹے کی یاد آئی۔ دل ایک لمحے کو پھر کانپ اٹھا۔ انہوں نے رب سے عرض کیا، اے میرے رب، میرا بیٹا تو میرے اہل میں سے تھا۔ جواب آیا، اے نوح، وہ تمہارے اہل میں سے نہیں، کیونکہ اس کا عمل درست نہ تھا۔ یہ الفاظ سخت تھے مگر عدل سے بھرپور تھے۔ نوح نے فوراً سر جھکا لیا اور کہا، اے رب، میں تیری پناہ مانگتا ہوں کہ وہ بات مانگوں جس کا مجھے علم نہیں، مجھے معاف فرما اور مجھ پر رحم کر۔ یہ وہ مقام تھا جہاں ایک نبی نے بھی یہ سیکھا کہ اللہ کے ہاں رشتے نسب سے نہیں، عمل سے جڑتے ہیں۔ یہ سبق صرف نوح کے لیے نہیں تھا، یہ قیامت تک آنے والوں کے لیے تھا۔ نوح نے اپنی زندگی کا ایک طویل حصہ دعوت میں گزارا تھا۔ 950 سال تک انہوں نے ایک ہی پیغام دیا، اللہ ایک ہے، اسی کی عبادت کرو اور اس کے سامنے جھک جاؤ۔ مگر انسان نے غرور کو چن لیا۔ اب وہ غرور پانی کے نیچے دفن ہو چکا تھا۔ نئی دنیا میں نوح پھر سے وہی نبی تھے، مگر حالات بدل چکے تھے۔ اب ان کے سامنے ایک نئی ذمہ داری تھی، ایمان کی بنیاد پر ایک معاشرہ قائم کرنا۔ انہوں نے لوگوں کو عدل، شکر اور تقوی سکھایا۔ انہوں نے بتایا کہ عذاب صرف قصہ نہیں،
یہ حقیقت ہے، اور رحمت اس سے بھی بڑی حقیقت ہے۔ وقت گزرتا گیا، زمین پھر سے آباد ہونے لگی، کھیت اگے، جانور پھیلے، انسانوں کی نسل بڑھی، مگر نوح علیہ السلام کا واقعہ تاریخ کے سینے میں نقش ہو چکا تھا۔ یہ واقعہ ہر اس شخص کے لیے تنبیہ بن گیا جو حق کو ٹھکراتا ہے، اور ہر اس دل کے لیے امید بن گیا جو توبہ کرنا چاہتا ہے۔ نوح علیہ السلام بڑھاپے کو پہنچے، بال سفید ہو گئے، جسم کمزور ہو گیا، مگر ایمان ویسا ہی مضبوط رہا۔ انہوں نے اپنی قوم کو آخری نصیحتیں کیں اور اللہ کے حضور حاضر ہو گئے۔ ان کا نام رہتی دنیا تک زندہ ہو گیا، کیونکہ انہوں نے صبر کیا، ڈٹے رہے اور اللہ پر مکمل بھروسہ رکھا۔ یہی حضرت نوح علیہ السلام کا مکمل واقعہ ہے، ایک ایسا واقعہ جو ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ حق کی راہ لمبی ہو سکتی ہے، مگر انجام ہمیشہ سچ کا ہوتا ہے۔ جو اللہ پر یقین رکھتا ہے وہ کبھی تنہا نہیں ہوتا، چاہے پوری دنیا اس کے خلاف کیوں نہ کھڑی ہو۔